वेलकम टू अनदर व्लॉग। मैं हूं मोमिन फरीद। पिछले कई दिनों से बिजली की कीमतों में इजाफे के बाद जो है वो पाकिस्तान भर में एहतजाज शुरू हो गए और सिविल डिसोबीडियंस की बात होना शुरू हो गई कि पाकिस्तान भर में जो है वो सिविल डिसोबीडियंस की जो है वो तहरीक चलाई जाएगी। लोगों ने बिल जमा कराने से इनकार कर दिया। लोगों ने पाकिस्तानी अवाम ने जो है वो बिल जलाए। बिल जलाने के बाद और बिलों को जो है वो देने से भी इनकार कर दिया कि हम लोग जो है वो इतने जिस हिसाब से बिल आ रहे हैं और जिस तरह इन्होंने यूनिट की प्राइसेस में इंक्रीज की है तो हम ये कीमत जो है बिजली की वो नहीं अदा कर सकते। इस एहतजाज को तकरीबन पूरे पाकिस्तान ने जो है वो लपेट में ले लिया। अगर देखा जाए तो इंटरिम सेटअप ने वर्किंग की और नेगोशिएशंस की बात की आईएमएफ के साथ कि किसी तरीके से कोई नेगोशिएशंस बने और किसी ना किसी तरीके से जो है वो पाकिस्तानी अवाम को रिलीफ दे सकें। और अगर देखा जाए तो आईएमएफ ने अप्रूवल दे दी रिलीफ की, लेकिन ये जो रिलीफ है इट्स जस्ट मेरली एन आई वॉश के जो लोग 100 यूनिट इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि टोटल बनते हैं 40 लाख 4 मिलियन लोगों को ये बेनिफिट जाएगा। जो लोग 100 यूनिट इस्तेमाल कर रहे हैं उनको जो है वो ओवर द स्पैन ऑफ 3 मंथ्स के अंदर वो बिजली के बिल अदा कर सकते हैं। और जो 100 यूनिट से ऊपर जो बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं 200 यूनिट के ऊपर है उनको जो है वो किसी किस्म की रिलीफ या सब्सिडी जो है वो नहीं दी जाएगी। तो अगर देखा जाए जो 100 या 200 यूनिट यूज कर रहे हैं वो ओवरऑल उन लोगों के लिए डे टू डे एक्सपेंसेस मेंटेन करना बहुत मुश्किल है जिस हिसाब से जो है वो इन्होंने बिजली की कीमतों में इजाफा किया और उसके बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी जो इजाफा किया है। तो ओवरऑल पाकिस्तान इस वक्त जो है वो हाइपर इन्फ्लेशन के अंदर गया हुआ है जिस हिसाब से इन्होंने कीमतों में इंटरिम सेटअप ने इजाफा किया है। उसके साथ साथ ही अभी जो है वो क्या सराइयां शुरू हो गई कि 15 सितंबर को फिर से जो है वो इंटरिम गवर्नमेंट जो है पेट्रोल की प्राइस के अंदर इंक्रीज करेगी, पेट्रोल की प्राइस को मजीद बढ़ाएगी। अगर ये पेट्रोल की प्राइस जो है वो फिर बढ़ती है तो आपका जो ऑलरेडी हम लोग इन्फ्लेशन रेट जो पाकिस्तान के अंदर अभी करंटली चल रहा है दैट इज 29%, वो भी बढ़ जाएगा। आपका ओवरऑल जो है वैसे भी मुल्क हाइपर इन्फ्लेशन के अंदर है और पेट्रोलियम मसनूआत जो है वो एक बेसिक कमोडिटी है। उसके अंदर आपकी ट्रांसपोर्टेशन और दीगर चीजें आ जाती हैं, आपकी रोजमर्रा की अशिया महंगी हो जाती हैं जिस वक्त आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के अंदर इजाफा करते हैं या इवन के इलेक्ट्रिसिटी की प्राइस के अंदर भी हाइक करते हैं। कमर्शियल यूनिट तकरीबन जो है वो 100 रुपए पर यूनिट के ऊपर चला गया है। तो इंडस्ट्रीज किस तरीके से सस्टेन करेंगी? इंडस्ट्रीज ऑब्वियसली रिडंडेंसीज करेंगी, जो उसके अंदर एम्प्लॉइज हैं उनको जो है वो रिडंडेंट करेंगी और आपके मुल्क के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता जाएगा। और जैसे जैसे अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता है तो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो उस मुल्क की खराब होना शुरू हो जाती है क्योंकि हर बंदे ने किसी न किसी तरीके से कुछ ना कुछ करके गुजारा करने हैं और जॉब मार्केट जो है वो इस वक्त आपके डाउनवर्ड ट्रेंड के अंदर है। देयर आर नो जॉब्स इन द मार्केट। इवन के अगर कोई ग्रेजुएट भी करके आता है तो बहुत मुश्किल से जो है वो उनको एम्प्लॉयमेंट मिलती है। देखा जाए तो इंटरिम सेटअप को कुछ और बेहतर वॉर फुटिंग के ऊपर डिसीजंस लेने पड़ेंगे। जो आपका इकोनॉमिक मेल्टडाउन, पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक मेल्टडाउन चल रहा है उस मेल्टडाउन को रोकने के लिए इनको जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग हेडेड होके और बड़े जो है वो एग्रेसिव डिसीजंस लेने पड़ेंगे टू काउंटर्स कि जिस तरीके से इन्फ्लेशन जो है वो पाकिस्तान में बढ़ रही है। और इसी के साथ साथ एक और चीज जो है वो अभी मंजरे आम पे आई है। खावर घुमन साहब जो है वो एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट जो है वो शेयर किया है इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री का। पीडीएम की हुकूमत जिस वक्त गवर्नमेंट में आई तो उनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर वाज मरियम औरंगजेब जिनका ताल्लुक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से। उन्होंने कम से कम 1000 करोड़ रुपया जो है वो मीडिया हाउसेज और चैनल्स को जो है वो बांटा है कि वो कैंपेनिंग पीडीएम गवर्नमेंट की करें। तो वो जो 1000 करोड़ रुपया पीडीएम गवर्नमेंट ने बांटा है ये उस दौर की बात है जिस वक्त पाकिस्तान बैंकरप्सी होने की या बैंकरप्ट होने की जो है वो खबरें गर्दिश कर रही थी और क्या सराइयां चल रही थी कि पाकिस्तान जो है वो बैंकरप्ट हो जाएगा। स्टिल वी आर इन अ स्टेट ऑफ इकोनॉमिक मेल्टडाउन, लेकिन उस वक्त इकोनॉमिक मेल्टडाउन स्टार्ट हुआ था और इतना मैसिव एक्सपेंडिचर 1000 करोड़ का जो है वो पैकेज एक तरीके से मीडिया हाउसेज और चैनल्स को दिया गया है ताकि वो उनकी प्रमोशनल एक्टिविटीज और पीडीएम की गवर्नमेंट को जो है वो और बेहतर तरीके से जो है प्रमोट किया जा सके ऑन टू इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। वही 1000 करोड़ जो इन्होंने मीडिया चैनल्स और मीडिया बाइंग हाउसेज को दिए, अगर वही 1000 करोड़ का जो है ये रिलीफ किसी तरीके से अवाम को दे देते वो ज्यादा बेहतर होता। मतलब
پرائرٹیز کی بات ہے اس وقت جو ہے وہ پی ڈی ایم کی، اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت کی پرائرٹی یہ تھی کہ ان کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جائے، ان کی پاپولیرٹی کو کسی طریقے سے مزید بہتر کیا جائے، جو کہ نہیں ہو رہی تھی ڈیو ٹو انفلیشن، اور اس کے بعد جو سچویشن پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی چل رہی تھی اس کی وجہ سے پی ڈی ایم کی جو بھی پارٹیز 11 جماعتیں جو ایک ساتھ تھی ان کی پاپولیرٹی انکریز نہیں ہو رہی تھی، الٹا پاپولیرٹی جو ہے وہ ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ کے اندر تھی۔ انٹرم سیٹ اپ نے جو ہے وہ ریلیف دینے کی بالکل کوشش کی ہے، اور کراچی کے اندر جو وہ کنڈا مافیا ہے اس کے خلاف کریک ڈاؤن بھی شروع ہو گیا، اور یہ ایک بیسک کانسیپٹ ہے کہ جس بھی ویسے بھی کنڈا ڈالنا اٹس ان لافل، اور اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی لوگ جو ہے وہ اس طریقے سے بجلی چوری کے اندر ملوث ہیں تو آپ ان کی رپورٹ جو ہے وہ انتظامیہ کو کریں، کیونکہ اگر وہ بجلی چوری کر رہے ہیں تو جتنے یونٹ وہ استعمال کر رہے ہیں کے الیکٹرک یا لیسکو یا کوئی اور بھی جو ہے وہ آپ کا پروونشل ادارہ یا الیکٹریسٹی پرووائڈر ہے اس کو وہ یونٹس چارج ہو رہے ہیں، تو اس نے وہ بل جو بن رہے ہیں جو اس کے بس اس نے جمع کرانا ہے گورنمنٹ کو، وہ پھر آپ کے جو دوسرے لوگ ہیں جن کے میٹرز لگے ہوئے اور جو باقاعدگی سے لافلی بجلی استعمال کر رہے ہیں وہ بل ان کو لگ کے آتا ہے۔ تو بہتر یہ کہ جو لوگ کنڈے ڈال رہے ہیں یا بجلی چوری کر رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن بھی شروع ہو، اور یہ ان لوگوں کا بھی کام ہے جو سراؤنڈنگز کے اندر ان لوگوں کے رہ رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ بجلی چوری کریں کہ وہ انتظامیہ کو بتائیں، ورنہ بل ان لوگوں کو مزید لگ کے آئے گا اور وہ ان کو پے کرنا پڑے گا۔ خیر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پولیٹیکل سچویشن بھی پاکستان کی جو ہے وہ obviously ابھی انسٹیبل ہے، لیکن اس کے ساتھ سیاسی جماعتوں نے جو ہے وہ اپنے سٹانس چینج کرنا شروع کیے ہیں۔ سب سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ اپنا سٹانس چینج کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی پولز جو ہیں وہ 90 ڈیز کے اندر کروائیں، الیکشنز جو ہیں وہ 90 ڈیز کے اندر کروائیں۔ اس میں کو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور چیئرمین ناصف علی زرداری بھی ایک ہی پیج کے اوپر ہیں کہ جو ہے وہ پولز اگلے 90 دن کے اندر جو ہے وہ کروانے چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو۔ اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف کی فیملی نے بھی ایک طریقے سے جو ہے وہ ہنٹ دی ہے کہ بالکل نواز شریف جو ہے وہ 15 اکتوبر کو جو ہے وہ پاکستان واپس آ رہے ہیں، اور وہ اپنی الیکشن کیمپین جو ہے وہ پاکستان آنے کے بعد جو ہے وہ لانچ کریں گے، اور سائملٹینیسلی بلاول بھٹو نے اپنی الیکشن کیمپین جو ہے وہ سٹارٹ کر دی ہے۔ اس وقت سچویشن جو ہے وہ بہت عجیب سی ہوئی ہے، دو وہ جماعتیں جو پی ڈی ایم کے اندر ساتھ اکٹھے تھیں وہ کس بیس کے اوپر جو ہے الیکشن کیمپین سٹارٹ کریں گی؟ اگر وہ مہنگائی کو ختم کرنے کی کریں گی تو 16 ماہ کا جو تجربہ ہوا ہے اور 16 ماہ کی جو حکمرانی انہوں نے کی ہے، اسی 16 ماہ کے اندر انہوں نے جو ہے وہ پرائس ہائیک کی ہے، اسی 16 ماہ کے اندر پاکستان کے اندر جو ہے وہ مہنگائی بڑھی ہے۔ اور گوہر اعجاز جو آپ کے انڈسٹریل منسٹر ہیں انہوں نے کامران خان کے شو کے اندر یہ بات کی ہے کہ 2022 میں پی ڈی ایم حکومت کے آنے سے پہلے 2022 میں پاکستان کا جی ڈی پی گروتھ ریٹ جو تھا وہ 6% کے اوپر تھا، آپ کی ایکسپورٹس بھی جو ہے وہ بڑھ رہی تھی اور آپ کی امپورٹس بھی اچھے طریقے سے جا رہی تھی، اور پاکستان کے اندر انڈسٹریل بوم آ رہا تھا۔ تو یہ چیز اس نے ایگری کی ہے آن کامران خان شو۔ یہ جب ریجیم چینج آپریشن ہوا اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی ہے اس کے بعد ان کے جانے کے بعد آپ کا جو جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہے وہ 0.29% ہے، اور جو آپ کا جو انفلیشن ریٹ ہے اس وقت پاکستان کے اندر وہ 29% کے اوپر کھڑا ہے۔ تو مزید مہنگائی ہو رہی ہے، اور انٹرم سیٹ اپ کے پاس بالکل ان کو جو ہے وہ امینڈمنٹس کر کے دے دی گئی ہیں، امینڈمنٹس کر کے کانسٹیٹیوشن کے اندر کہ وہ اپنی گورنمنٹ کو اس طریقے سے مینج کر سکتے ہیں جس طرح کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ الیکشن جیت کے آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن سیٹرڈے 9 سپٹمبر کو ارشد شریف کی اہلیہ کے خلاف جو ہے وہ جوڈیشل میجسٹریٹ نے نان بیلیبل اریسٹ وارنٹس جو ہیں وہ ایشو کر دی ہیں۔ اس کے اوپر مزید جو ہے وہ دیکھیں گے آگے آنے والے دنوں میں کہ کس بنا کے اوپر جو ہے وہ نان بیلیبل اریسٹ وارنٹس جو ہے وہ ارشد شریف کی اہلیہ کے اوپر ایشو کیے ہیں، اور اس کا کیا آؤٹ کم نکلتا ہے، کیونکہ ان کی اہلیہ کا کہنا یہ ہے کہ جو ایف آئی آر وہ کٹوانا چاہ رہے تھے یا جو ایف آئی آر کے اندر جن لوگوں کو وہ نامزد کر رہے تھے وہ ایف آئی آر تو کٹی نہیں، وہ کوئی اور علیحدہ ایف آئی آر کٹی ہے جس کو یہ لوگ تسلیم نہیں کر رہے، اور اس بیس کے اوپر جو ہے وہ جوڈیشل میجسٹریٹ نے ارشد شریف کی اہلیہ کے اوپر جو ہے وہ نان بیلیبل اریسٹ وارنٹس جو ہے وہ ایشو کر دیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ لائرز نے بھی جو ہے وہ لائر موومنٹ کا اعلان کر دیا ہے کہ جی جو پولیٹیکل پرزنرز کو انہوں نے اریسٹ کر کے رکھا ہوا ہے ان کو ریلیز کریں، اور لائرز موومنٹ جو ہے جو لائرز کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی موومنٹ سٹارٹ کریں، آج کے دن جو ہے وہ انہوں نے سٹارٹ کرنی ہے، اور اس کے بعد دیکھیں گے وہ یہ بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ شاید لائرز موومنٹ کے ساتھ عوام بھی لائرز کے ساتھ مل کے جو ہے وہ نکلیں۔ تو اس وقت پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ پاکستان کے اندر بڑھتی جا رہی ہے، اکنامک میلٹ ڈاؤن جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اس وقت سب سے بہتر حل یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں اکٹھے ہوں
اور اس کے بعد جو ہے وہ اکٹھے بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں کہ پاکستان کو اس اکنامک میلٹ ڈاؤن سے بھی بچانا ہے اور پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی کریٹ ہوئی ہے اس سے بھی بچانا ہے. اور جو بھی عوام جس بھی سیاسی جماعت کو سلیکٹ کرتی ہے اور مینڈیٹ دیتی ہے وہ آ کے پاکستان کی عوام کے فیصلے کریں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.